अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। वेलकम करता हूँ आपको अपने नए यूट्यूब चैनल फैज़ान हाशमी वर्ल्ड पर। इंशाल्लाह हम डेली रूटीन, डेली व्लॉग्स लेकर आपके सामने हाजिर होते रहेंगे। आप हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, आपका और हमारा साथ रहेगा इंशाल्लाह डेली बेसिस पर। सो देखना मत भूलिएगा, हमारा आज का ये पहला व्लॉग है, इसको मुकम्मल देखिएगा। चलते हैं आगे। अभी हम तैयार हो चुके हैं और आज जुमे का दिन है और जुमे के लिए हम बिल्कुल रेडी हो चुके हैं और सिर्फ हमें अब मस्जिद की तरफ रवाना होना है। और इंशाल्लाह आज की सारी रूटीन जो है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। आज रात को रिकॉर्डिंग भी है, ऑडियो रिकॉर्डिंग, हम वहाँ पर भी आपको अपने साथ शामिल रखेंगे। तो देखते रहिए फैज़ान हाशमी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। थैंक यू। ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي। अभी फाइनली जुमा पढ़ के घर आ चुका हूँ और आज जो ख़िताब के दौरान अलामा साहब ने बातें की हैं, जो आज का उनका टॉपिक था वो बहुत ज़्यादा मेरे दिल पे लगा है और हमारी ज़िंदगियों में उनका उस टॉपिक का बहुत अहम किरदार है। जो मैंने सोच लिया था कि मैं घर जाकर इस पर चंद बातें जो मैंने सुनी हैं वो आप तक पहुँचाऊँगा। ठीक है, वैसे मैं कोई आलिम दीन तो नहीं, अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए, लेकिन आज का जो उनका टॉपिक था वो था मस्जिद के अदब और एहतराम और मस्जिद से मोहब्बत और लगाव के हवाले से। आपने पूरी दुनिया में, आप जानते हैं, गूगल पर सर्च कर लें या वैसे जो लोग पूरी दुनिया में फिरते हैं उनको पता है कि कितनी खूबसूरत तरीन, कितनी बढ़िया इमारतें बनी हुई हैं। मैं कहता हूँ कि देख के लोग रश करते हैं उनको कि यार इतनी खूबसूरती, कितनी बढ़िया इमारतें बनी हुई हैं। तो उसी में चंद इमारतें ऐसी भी हैं जो बिल्कुल सादा, जिन पे कोई संगमरमर का काम नहीं हुआ हुआ, बिल्कुल सादा सी इमारतें बनी हुई हैं और अल्लाह पाक उन इमारतों से बहुत मोहब्बत फरमाता है। अब सवाल पैदा होता है कि वो इमारतें कौन सी हैं? दरअसल वो इमारतें वो हैं मस्जिदें। ठीक है, आपको पता है कि रोज़े क़यामत, जब क़यामत आएगी तो पूरी दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी, सिर्फ मस्जिदें जो हैं वो अपनी जगह पर कायम दायम रहेंगी। और आपको ये भी पता होगा, कई लोगों को नहीं भी पता होगा कि मस्जिदें जो हैं वो खाना काबा की बेटियां हैं, खाना काबा की बेटियां हैं। और रोज़े क़यामत इन मस्जिदों को खाना काबा के साथ मिलाकर जन्नत का हिस्सा बना दिया जाएगा। तो आप खुद हिसाब लगा लें कि मस्जिद का अदब और एहतराम क्या है। और चंद एक जो हकूक़ मस्जिद के अलामा साहब ने बयान फरमाए, उनमें से चंद एक हकूक़ जो मेरे दिमाग में रह गए और मेरे दिल में रह गए, वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँ। जो पहला जो हक़ है वो मस्जिद का, वो ये है कि आप जब मस्जिद के लिए रवाना हों घर से, ख्वाह वो जुमा की नमाज़ है या दीगर नमाज़ें हैं, तो अपने घर से नए कपड़े पहनकर, साफ़ सुथरे होकर, गुस्ल करके, वज़ू करके और खुशबू लगाकर घर से निकलिए और फिर जाकर मस्जिद में नमाज़ अदा कीजिए और वो कपड़े पहनिए। यहाँ भी अलामा साहब ने एक बात फरमाई है कि ये ना देखिए कि घर के कपड़े पहने हुए तो वही पहन के मस्जिद चले गए, ट्राउज़र टी शर्ट में है वही पहन के मस्जिद चले गए। नहीं, तैयार हूँ मस्जिद जाने के लिए, उस तरह तैयार हूँ और वो कपड़े पहने जो कपड़े पहनकर आप किसी के सामने आर महसूस ना कर पाएँ। साफ़ सुथरा लिबास पहनकर मस्जिद में जाएं और वहाँ पे जाकर अपनी इबादत करें। हमारे यहाँ एक बहुत अजीब सा कॉन्सेप्ट बन चुका है कि लोग अपने घरों से निकलते हैं, इलाके की मस्जिद में भी यही हाल है, घरों से निकलते हैं वज़ू किए बगैर और जाते हैं वहाँ पर जाके वॉशरूम से फ्री होके फिर वज़ू करके फिर नमाज के लिए जाते हैं। जबकि ये मस्जिद का हक़ है कि आप अपने घर से तैयार होकर वज़ू कर और फिर आप निकलें मस्जिद के लिए, क्योंकि मस्जिद में जो वॉशरूम्स और जो वज़ू के लिए जगह बनाई गई होती है वो हम लोगों के लिए नहीं है, जो इलाके के लोग हैं, वो दरअसल मुसाफिरों के लिए बनाई गई है, उन लोगों के लिए कि जिनके घर करीब नहीं है, जो रास्ते में से गुज़र रहे थे, तो उनके लिए वो बनाई गई है कि वो रास्ते में रुक कर और वज़ू करके अपना नमाज अदा कर सकें। तो हमें चाहिए कि हम इस चीज़ से परहेज़ करें, अपने घर से ही तैयार होकर वज़ू करके निकलें। और सेकेंडली उन्होंने फरमाया कि मस्जिद में जब दाखिल होते वक्त दायां कदम पहले रखें और ये दुआ पढ़ लें, अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अब्वाब रहमतिक, ये दुआ पढ़ लें और उसके बाद आप मस्जिद में दाखिल हो जाएं और गैर ज़रूरी बातें करने से परहेज़ करें।
آپ کو پتہ ہے یہ بھی انہوں نے بتایا کہ جو غیر ضروری باتیں کرتا ہے مسجد میں اس کے جو گناہ ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، اور گناہ اس کی نیکیوں کو وہ ایسے کھا جاتے ہیں جیسے کہ سرکہ شہد کو برباد کر دیتا ہے، آگ جو ہے وہ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ تو اس لیے غیر ضروری باتیں کرنے سے پرہیز کریں۔ ہاں آپ جب مسجد میں انٹر ہوں تو نویت سنت الاعتکاف کی نیت کر لیں، اس سے یہ ہوگا کہ آپ جائز بات یعنی کہ ضروری بات اگر کریں گے تو وہ جائز ہو جائے گی، اس میں آپ کو گناہ نہیں ہوگا۔ تو یہ چند چیزوں کا خاص خیال رکھیں۔ اور ایک بات جو میرے ابھی ذہن میں آئی وہ یہ تھی کہ کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے سروں سے پھلانگ کر کندھوں سے پھلانگ کر پہلی صف میں یا دوسری صف میں جانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس چیز سے بھی پرہیز کریں، کیونکہ اس بارے میں یہ بھی فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگوں کے کاندھے پھلانگتا ہوا آگے آتا ہے پہلی صف کے لیے یا دوسری صف کے لیے، جب اس کو پتہ ہے کہ 10 صفیں مکمل ہو چکی ہیں یا 15 صفیں مکمل ہو چکی ہیں، پھر بھی وہ پھلانگ کے آگے تک آتا ہے، تو وہ صحیح معنوں میں اصل میں وہ دوزخ میں جہنم میں اپنا پل بناتا ہے۔ تو آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ کتنی غلط بات ہے۔ ہاں آپ اطمینان یا تو آپ پہلے آئیں، ٹائم سے آئیں اور آپ پہلی صف میں بیٹھیں، دوسری صف میں بیٹھیں۔ اگر آپ لیٹ ہو چکے ہیں تو جہاں جگہ مل رہی ہے اطمینان کے ساتھ وہیں بیٹھ جائیں۔ اور ایک اور چیز دیکھی جاتی ہے کہ اکثر کبھی نماز کھڑی ہو جائے تو لوگ بھاگتے ہوئے آتے ہیں، تو اس سے بھی مسجد کا جو تقدس ہے وہ پامال ہوتا ہے، یہ چیزیں گناہ میں لکھی جاتی ہیں۔ اگر رکعت نکل بھی جاتی ہے تو ایک نیکی حاصل کرنے کے لیے آپ جو باقی گناہ کر رہے ہیں وہ دیکھیں وہ کتنی غلط بات ہے۔ ہاں یہ ہے کہ آپ آہستہ آہستہ آئیں، رکعت نکل بھی چکی ہے تو آپ اطمینان کے ساتھ آئیں اور دوسری رکعت میں شامل ہو جائیں۔ تو ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں ہماری زندگی میں ان چیزوں کا بہت اہم کردار ہے، تو ان کو مت بھولیے، ان کو ضرور یاد رکھیے، اور یہ ہماری اپنے بچوں کو بھی ان چیزوں کی تربیت کیجیے تاکہ آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بھی سمجھ سکیں۔ تو یہ باتیں کچھ جو میں نے سنی وہ میرے دل پہ لگیں اور میں نے ضروری سمجھا کہ آپ کے ساتھ یہ باتیں شیئر کی جائیں۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ شام کو ہمیں ریکارڈنگ پہ بھی جانا ہے، وہ ساری چیزیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تو دیکھنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔ اور ابھی مجھے جانا ہے، پاپا نے مجھے کہا ہے کہ کچھ پلاٹ کے سلسلے میں جانا ہے تو میرے ساتھ چلو، تو ابھی ہم چلتے ہیں ان کے ساتھ۔ اور پاپا نے کہا میرے ساتھ چلو، اور جلدی میں کھانا بھی نہیں کھا سکا، اس وقت مجھے بڑی شدید بھوک بھی لگ رہی ہے، تو دیکھیں اب کب گھر جاتے ہیں اور کب گھر جا کے کھانا کھاتے ہیں۔ ویسے گاڑی میں چیک کرتا ہوں کہ کچھ مل جائے کھانے کو، دیکھتے ہیں۔ اور پانی کی بوتل میں ساتھ لے کے آیا تھا، بسکٹ کھایا، پانی پی لیتے ہیں، کچھ تو گزارا ہو ہی جائے گا گھر جانے تک۔ اور یہاں پر میں آیا ہوں تو مجھے یہاں پر ایک بھینسوں کا طبیلہ بھی ملا، اسی ایک بڑی اچھی فیلنگ آتی ہے گاؤں میں، اگر آپ گاؤں کی کوئی آپ کو منظر مل جائے نا اس طرح، یہاں پر اچھے اچھے کھیت بھی ہیں اور یہ ایک طبیلہ سے ملا ہے آپ کو، وہاں بھی لے کے چلتے ہیں، ذرا دیکھتے ہیں اندر کیا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ کتنا خوبصورت جانور ہے، یہ دیکھیں اچھا لگ رہا ہے۔ تو ابھی ہم گھر آ گئے ہیں اور اب مجھے جانا ہے، گاڑی کی ٹیوننگ کروانی ہے، گاڑی کا آئل چینج کروانا ہے، کیونکہ سنڈے کو ہم جا رہے ہیں، وہ ابھی نہیں بتاؤں گا کیونکہ اس کا بھی ایک پراپر ولاگ بنایا جائے گا کہ ہم سنڈے کو کہاں جا رہے ہیں۔ سو ابھی ہم چلتے ہیں جلدی سے، گاڑی کی ٹیوننگ کروانی ہے، آئل چینج کروانا ہے۔ اصل میں آج جانا تھا شام کو ریکارڈنگ پہ، بٹ ریکارڈنگ کینسل ہو چکی ہے، ریکارڈنگ ہو گئی ہے کل، تو جو کل والا کام تھا وہ آج ہوگا اور جو آج والا کام ہے وہ کل ہوگا۔ سو چلتے ہیں۔ اور فائنلی پہنچ چکے ہیں ہم گاڑی کی ٹیوننگ کرنے کے لیے۔ اور ہم شو روم پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر تو نئی سوک بھی کھڑی ہوئی ہے۔ ویسے میرا خیال ہے کہ وہ جو پہلے والی سوک تھی وہ زیادہ خوبصورت ہے، وہ بھی اچھی ہے۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کا کام شروع ہو چکا ہے۔
سو ہم گاڑی کی ٹیوننگ کروا کر فری ہو چکے ہیں اور آج کا ولاگ جو ہے وہ ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. یہ پہلا ولاگ ہے ہمارے یوٹیوب چینل پہ. آپ ہمیں سپورٹ کرتے رہیے, لائک کرتے رہیے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ, فی امان اللہ.